ہیلو، السلام علیکم حضرت. حضرت سر فراز، السلام جی فرمائیے. علیکم. حضرت فراز بات کر رہا ہوں ڈیلی وعلیکم سے. السلام. تو حضرت ٹاپک اچھا چل رہا تھا، یہ تھا تو میں یہ سوال یہ پوچھ رہا تھا کہ جیسے کہ میں آپ نے کس سے سنا ہے، یہ کہنا میں ابو حضرت امام عمانی کیا گیا کہ جیسے کہ وہ پرندوں کے برابر کھانا کھاتے تھے اور پوری رات وہ مطلب 40 سال تک عشاء کی مسجد سے فجر کی نماز پڑھی ہے. اور یہ تو مطلب یہ آج کل کے دور میں تو یہ ورچوئلی لگتا ہے کہ مطلب کہ بڑا ہی مطلب ایسا لگتا ہے کس سے کہانیوں کے مطلب. تو یہ تو مطلب یہ سوال تھا کہ آج کل کے دور میں جیسے کہ ہم امریکہ کی بزی لائف ہوتی ہے، یہاں پہ بندہ جو ہوتا ہے کہ کالج میں بھی جا رہا ہے، محنت بھی کر رہا ہے، اس تو کس طرح سے وہ اسلام کو اور اس پہ وہ برابری کر سکتا ہے. بہت بہت خوبصورت سوال ہے آپ کا کہ آج کی بزی لائف میں کس طرح یہ کریں. بقیہ ویڈیو دیکھنے سے پہلے ویڈیو کو لائک کریں، رحم ٹی وی چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن پر کلک کریں، شکریہ. ماشاءاللہ بڑا اچھا سوال کیا آپ نے. سب سے پہلے آپ کی محبت کا شکریہ کہ آپ ہمارے ساتھ سوالات شیئر کرتے ہیں اور ہمیں موقع ملتا ہے اور یہ ہمارے لیے صدقہ جاریہ بنتا ہے. تو بالکل یہ بہت اچھا سوال آپ نے کیا کہ آج کی بیزی لائف میں ہم اس کو کیسے اڈاپٹ کرتے ہیں. کوئی بات نہیں، آپ اڈاپٹ نہیں کر سکتے، لیکن کم از کم اپنی کمزوری کا اظہار تو کر سکتے ہیں. کمزوری کا اظہار کرنا یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند آتا ہے کہ یار دیکھو وہ کتنے بڑے عظیم لوگ تھے، وہ دیکھو کس طرح اللہ کی عبادتیں کر گئے، راتوں کو خدا کے آگے کھڑے ہیں، دنوں میں اللہ کے دین پھیلا رہے ہیں اور سجدوں میں گرے ہوئے ہیں، خدا کو یاد کر رہے ہیں اور تھوڑا سا مختصر سا کھاتے ہیں، اس مختصر کھانے پر ہی اللہ تبارک و تعالیٰ کی آہ سے غافل نہیں ہوتے. اور ہماری حالت یہ ہے ہم پیٹ بھر کے اپنی ناک تک توند بھر لیتے ہیں، پھر بھی ہمارا جو ہے وہ ہرس مٹتی نہیں. یار ہم کیسے ہیں، ہم کتنے بیکار بودے لوگ ہیں، وہ کتنے عظیم تھے. یہ جو اظہار ہے یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کو پسند آتا ہے، کیونکہ اپنے آپ کو جو ہے کہ جرم کا، اپنی نقص کا اعتراف کر لینا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں بہت بڑا کمال ہے. لہذا ان کو باکمال سمجھنا کہ واقعی یار وہ قابل قدر و قابل تعظیم تھے، ہم تو سوچ بھی نہیں سکتے. جیسے آج کی دنیا میں پیدل حج کی بات ہے، پہلے زمانے لوگوں نے پیدل ہی حج کیے ہیں، لیکن آج جب آپ حج پہ جاتے ہیں، وہاں پہ دیکھیں، راستوں کو دیکھیں، اس جگہ پہ جائیں، مکے سے مدینے کا راستہ ہی آپ دیکھ لیں، جب آپ جاتے ہیں اپنی بس پہ ٹرین پہ، تو آپ وہ سارے راستوں کو دیکھیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اپنے صحابہ کے ساتھ انہی راستوں میں اپنے گھوڑوں پر، اپنے اونٹ پر، اپنی سواریوں پہ آئے تھے، پیدل آئے تھے. تو یار یہ کالے پہاڑ کیسے عبور کیے، کس طریقے سے پہنچے، پہ ہجرت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے کی، انہی کالے مکے کے پہاڑوں سے نکلے اور کس طریقے سے مدینے پہنچے، کہ یار واقعی ان صحابہ کی عظمت کو سلام ہے، ان اولیاء کی عظمت کو سلام ہے. تو یہ جو آپ کا اعتراف کر لینا، یہ بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کر انہی کے ساتھ ہمارا اشر کر دیں گے. کیونکہ کسی منزل پہ پہنچنے کے دو ہی طریقے ہیں، ایک یہ کہ ان جیسے بن جاؤ، یا جو وہ با کمال ان کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ، ان سے محبت کر لو، ان سے ملنے کی اکراہ، ان سے ملنے کی ہے اکراہ کہ ملنے والوں سے راہ پیدا کر، کہ جو ان کمالات کو پہنچ گئے. لہٰذا امام اعظم ابو حنیفہ رحمہ اللہ تعالیٰ اتنا مختصر کھا رہے ہیں، راتوں کو عبادت کر رہے ہیں، اور 40 سال جیسے آپ بتا رہے ہیں کہ عشاء کے وضو سے فجر کی نماز ادا کر رہے ہیں اور دنوں میں اشاعت دین کر رہے ہیں، ان کو آپ قابل تعظیم سمجھے کہ یار واقعی ان کی عظمت کو سلام ہے. بھائی وہ تو بڑے حوصلے والے لوگ تھے، ہم تو کچھ بھی نہیں، یہ تو ان کی کرامتیں ہیں بھائی، یہ تو ان مقاموں پہ پہنچے ہوئے ہیں، ہم تو کچھ بھی نہیں. یا اللہ ہم نالائق ہیں، آپ ہی ہماری ستاری کا پردہ ہم پہ تان کے رکھیں اور یا اللہ ہمیں قبول کر لیں. بھائی یہ اعتراف جو ہے نا، یہ آپ کو اس منزل پہ پہنچا دے گا. اور باقی فرائض و واجبات، امریکہ کی مصروف دنیا میں فرائض و واجبات پہ کوتاہی نہ ہو. 5 وقت کی جو نماز ہے وہ پابندی سے ادا کریں، مسجد میں جا کے ادا کریں، ٹھیک ہے، جہاں دینی مجالس ہو اس کو اختیار کرنے کی کوشش کریں. اور یہ آج تو میڈیا کی دنیا ہے، میڈیا کی دنیا میں اچھے اور سچے جو پروگرام ہیں ان کو دیکھ کر اپنی جو ہے زندگی خطوط کو متعین کریں. بھائی اتنا بھی کرتے رہیں گے تو بات ہوئی جو حدیث میں آتا ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد تھا، فرمایا کہ اے میرے صحابہ، تم آج جس دور کے اندر ہو، اگر 10% 10% دین کے حصے پہ تم عمل نہیں کرو گے تو تمہاری نجات نہیں ہوگی، اور ایک وہ وقت آئے گا اگر وہ لوگ 10% پر بھی عمل کر لیں گے تو ان کی نجات ہو جائے گی. تو صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین حیران ہوئے کہ اچھا آج ہم 100% پہ عمل کریں گے تو نجات ہے، اور وہ کون سا زمانہ ہے کہ جو 100% نہیں 10% بھی عمل کر لیں نجات ہو جائے گی.
پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وہ کون سا زمانہ ہوگا؟ فرمایا کہ وہ قرب قیامت میں وہ زمانہ ہوگا کہ جس پر دین جس وقت میں دین کی کوئی پرواہ نہیں کی جائے گی، اور وہاں پر دین پر چلنا ایسا ہو جائے گا جیسے انگارا ہاتھ میں پکڑنا ہے، اس وقت جو 10% پر بھی عمل کر لے گا فرمایا اللہ تبارک و تعالیٰ اس کی نجات کر دیں گے۔ تو امریکہ یورپ والے اگر 5 وقت کی نماز، رمضان کے روزے، واجب زکوٰۃ، ان واجبات و فرائض کو پورا کر لیں اور گناہوں سے اپنے آپ کو بچا کے رکھیں، نگاہ دل کو پاک رکھیں، انشاءاللہ یہاں امریکہ میں رہتے ہوئے ولی بن جائیں گے، اللہ ان کو اولیاء اللہ میں شامل کر دیں گے۔ سبحان اللہ، بہت خوب، اور بہت ہی اپنے اچھا سلوشن بھی بتا دیا۔ الحمدللہ، الحمدللہ۔